اب دیکھیں جو یہ جو دور جا رہا ہے اس دور کی بات کرتا ہوں کہ لاکھوں ہیں زمانے میں سکندر کے برابر پر کوئی نہیں آقا تیرے نوکر کے برابر کوئی نہیں آقا تیرے نوکر کے برابر جلوہ حق کی بات ہوتی ہے سامنے جب وہ ذات ہوتی ہے ایسے لگتا ہے دن نکل آیا جب مدینے میں رات ہوتی ہے جب مدینے میں رات ہوتی ہے کیوں نیازی کسی کی بات کروں اپنی اپنی برات ہوتی ہے میں کسی سے کچھ نہیں مانگتا بخدا میں کسی سے کچھ نہیں مانگتا میرا آسرا کوئی اور ہے میں کسی سے کچھ نہیں مانگتا میرا آسرا کوئی اور ہے میرے آشنا آشنا کوئی اور ہے میں کسی سے کچھ نہیں مانگتا میرا آسرا کوئی اور ہے اور تیرا اہل زر سے ہے واسطہ میرا مصطفیٰ کوئی اور ہے میرا راستہ کوئی اور ہے تیرا راستہ کوئی اور ہے میرا راستہ کوئی اور ہے اشر ہے کہ میرے جسم جان نہیں میرے منہ میں میری زبان نہیں میرے منہ میں میری زبان نہیں نہیں بولنا میرا بولنا وہ تو بولتا کوئی اور ہے نہیں بولنا میرا بولنا وہ تو بولتا کوئی اور ہے دیکھیے یہ شعر آپ پوری توجہ سے سنیں پھر اس کی سمجھ آئے گی آپ کو یہ معاملہ ہے عجیب تر کہ جدا ہے دل ہے جدا نظر کہ جدا ہے دل ہے جدا نظر اسے دیکھتا کوئی اور ہے اسے مانتا کوئی اور ہے اسے دیکھتا کوئی اور ہے اسے مانتا
اسے دیکھتا کوئی اور ہے اسے مانتا کوئی اور ہے اسے دیکھتا کوئی اور ہے اسے مانتا کوئی اور تجھے فرمائے میری جان فدا کسی اور پر مجھے جان دی کسی اور نے میری جان فدا کسی اور پر مجھے جان دی کسی اور نے مجھے جان دی کسی اور نے اسیر غم کسی اور کا مجھے پوچھتا کوئی اور اسیر غم کسی اور کا مجھے پوچھتا کوئی اور وہ یہاں نہیں مانگتا میرا آسرا کوئی اور ہے آپ بھی کہہ لیں میں کسی سے کچھ نہیں مانگتا میرا آسرا کوئی اور ہے میں کسی سے کچھ نہیں مانگتا میرا آسرا کوئی ہے نیازی میرا یہی یقین کوئی آپ سا بخدا نہیں کوئی آپ سا بخدا نہیں وہ حبیب رب کریم ہے کہاں آپ سا کوئی اور ہے وہ حبیب رب کریم ہے کہاں آپ سا آخر میں دو تین شعر پنجابی کے اپنی زبان میں نہیں ہو کام بچ جائے گا ہاں جی پنجابی دو تین شعر میں عرض کرنا تسلیم کر عظمت حضور دی تسلیم تسلیم
شعر ان سمجھو کہ پوری نعت دی جان ہے ایک شعر انہوں نے کہا شعر ہو انسان خطا کا پتلا ہے انسان بھٹک بھی جاتا ہے اس تحت میں اپنی گل کرنا دیکھو میرا ایمان اور میرا عقیدہ دیکھو میں تو جو ہویاں غلطیاں کر دل گے معاف میں تو ہر شہر چ ہر پنڈ گراں ہر گلی محلے چ موجود نے سائڈ وچ بھی موجود نے سبحان اللہ ہاں جی کئیوں تے اے ہوندے نے بھائی یار اے چٹے کپڑے کیوں پائی پھردا ہے کئیوں نے اے ہوندا کہ اے رج کے کھاندا کیوں کئیوں نے اے بھائی یار اے ناد کیوں ہے ٹائم کیوں بن گیا ٹھیک ہے نا جی تے بعد اے ہوندا بھائی یار اے میرے ہوندے میرے ایک بندہ ہور کیوں آ گیا سارے سلسلے تو میں ایک شعر لکھا جب تلو ہاں مرن جو گیو کریا کرو حسد ایویں مرن جو گیو کریا کرو حسد اس دور چوں لنگے ہیں اسی ہن تک گزر رہے ہیں ایویں نہ مرن جو گیو کریا کرو حسد اللہ دی سان ہے ساڈے تے رحمت دی اللہ دی سان ہے ساڈے تے نصیب دیکھو اپنے مقدر دیکھو کہ اللہ دے حبیب دی نسبت ہوئی نصیب اللہ دے حبیب دی نسبت ہوئی نصیب او کیڑے نصیباں والی چروکن